الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ما شاء الله. خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه نجوم الهدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في مقام آخر: ألم يجدك يتيما فآوى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بين بيتي ومنبري روزة من رياض الجنة. وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی. وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی. وہ آئے جن کے لیے بے چین فطرت تھی. وہ آئے نغمہ داؤد میں جن کا ترانہ تھا. وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ. وہ آئے جن کے لیے مضطرب تھی وادی بتہا. وہ آئے جن کے قدموں کو کعبہ ترستا تھا. وہ آئے جن کو حق نے گود کی خلوت میں پانا تھا. وہ آئے جن کے دم قدم سے عرش اعظم پر اجالا تھا. حضرات علماء کرام، مشائخ اعظام، بزرگوں، ساتھیوں، وقت کافی ہو چکا ہے. دعوت و تبلیغ کی نسبت سے آپ حضرات کی زیارت اور ملاقات ہو رہی ہے، اور آج کی خوبصورت ملاقات کا ذریعہ خطیب اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، متاع اہل سنت، خطیب آتش پیا، جناب حضرت مولانا راشد محبوب قاسمی صاحب.
پرخلوص محبت بھری دعوت پر حاضر ہوا ہوں. اسٹیج پر جتنے علماء قرآن حضرات تشریف فرمائے میں ان حضرات کے نام نہیں جانتا لیکن یہ سارے میرے سر کا تاج ہے, یہ میری آنکھوں کا نور ہے, دل کا سرور. میں نے 15 منٹ سبحان اللہ پہ نہیں لگانے, بس 5-7 منٹ مجھے دے دو. ایک دفعہ کلمہ پڑھ سکتا بیٹھے ہیں جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے گھڑیاں دیکھ لیں, صرف مجھے 15 منٹ دے دیں پھر آپ کو اجازت ہے جانے, پھر آپ کو میری طرف سے اجازت ہوگی. لیکن مجھے ذرا کوئی تقریر کا کیا کہتے ہیں بنیاد بنا دوں. میرا بیان انشاءاللہ العزیز 3 چیزوں پر ہوگا. تبلیغی جماعت کے کتنے نمبر ہیں؟ میرے 3 ہیں. نمبر 1 ولادت مصطفیٰ, نمبر 2 مقام مصطفیٰ, نمبر 3 علماء دیوبند اور عشق رسول. شروع کرنے لگا ہوں تقریر, کوئی تمہید نہیں بند, وقت زیادہ ہو گیا. میرے آقا کی صورت بھی اعلیٰ, سیرت بھی اعلیٰ. صورت حسین ہے, سیرت بہترین ہے. صورت کے اندر جمال ہے, سیرت کے اندر کمال ہے. دیکھو تو بالکل آمنہ کلا. علماء کرام, کتاب ملی کتابوں سے اعلیٰ, یار ملے یاروں سے اعلیٰ, نبوت ملی نبوتوں سے اعلیٰ, حکمت ملی حکمتوں سے اعلیٰ. میں بات لمبی نہ کروں, نور نور کوٹ چوک, میں انشاءاللہ آج نور برسا کے جاؤں گا. نور والے نبی کا ذکر کر رہا ہوں, سبحان اللہ. بہت کتاب ملی کتابوں سے اعلیٰ, یار ملے یاروں سے اعلیٰ. میں بات لمبی نہیں کرتا, خلق ملا چاند تاروں سے اعلیٰ, معبود ملا سبحان اللہ. اس لیے تو میرا اور میرے بزرگوں کا عقیدہ ہے, میرے آقا کا بچپن اعلیٰ, جوانی اعلیٰ, بڑھاپا اعلیٰ, زلف اعلیٰ, بحثیت شوہر ہونے کے اعتبار سے اعلیٰ. اس بھرے چوک کے اندر عظیم الشان جلسے میں آنے والوں, میرے نبی کا اللہ نے سینہ بھی اعلیٰ بنایا, پسینہ بھی اعلیٰ بنایا, محمد کا مدینہ بھی اعلیٰ بنایا. توجہ ہے. 9 یا 12 ولادت, 9 یا 12 آپ کہتے ہیں 12, میں کہتا ہوں 9. چلو یار, حضور حضور کی ذات تکرار کے لیے نہیں آئی, پیار کے لیے. چلو 12 ہی صحیح. کیا بات, ہم تو کہتے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جو کہتے پلیٹ دے اثر دے فارم پور نہیں. 12 ہی صحیح, 12 ہی. مجمع والوں میرے بھائی, اہم کال ہے تیری مہربانی, فرنٹ سیٹ سے بیٹھا, میں نے بے ادبی نہ کرا دیں. میں کیا کہنے لگا ہوں, چلو یار 12 ہی صحیح, اس لیے کہ میں بابا فرید کا مرید ہوں. بابا جی کے پاس ایک آدمی آیا, بابا جی کے پاس ایک آدمی کینچی لے کر آیا. اللہ, اپنے کا لے جاؤ. تھوڑی دیر کے بعد ایک آیا, وہ سوئی لے کر آیا. حضرت نے قبول کر لیا. ساتھیوں نے کہا حضرت کیا فلسفہ ہے؟ فرمایا کینچی کا کام ہے کاٹ دینا, سوئی کا کام ہے ٹوٹے ہوئے کو جوڑ دینا. میں جوڑنے کے لیے آیا ہوں, توڑنے کے لیے نہیں. میں برتن دھونے کے لیے آیا ہوں, توڑنے کے لیے نہیں آیا. مجھے مرض سے نفرت ہے, مریض سے نفرت ہے, اس لیے چلا 12 ہی صحیح. لیکن ایک ولادت نہیں, 2 ولادتیں ہیں مولانا قاسمی صاحب. علماء کرام, ایک ولادت 12 ربیع الاول,
محمد الرسول اللہ بن کر آئے سبحان اللہ آج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد 15 منٹ تو بعد 15 منٹ اور اما جی کیا فرماتی ہیں جب میرے لال کی آمد ہوئی نہ دائی دی لوڑ رہی نہ نائی دی لوڑ رہی ہائے ہائے نہ دائی دی ضرورت نہ میرے من میں نہ نائی دی ضرورت کیوں اللہ نے سب کچھ ہی خود کر دیا اللہ نے پاک پیدا کیا آمنا نور کوٹ والے پوچھ رہے آمنا یہ کیا کہہ رہی ہے آمنا کہنے لگی جب میں نے اپنے لال کی زلفوں کی طرف دیکھا کنگھی ہو چکی ہے میں نے آنکھوں کی طرف دیکھا سرما لگا ہوا ہے میں نے وجود کی طرف دیکھا خوشبوئیں لگی ہوئی ہیں یا اللہ یہ کیا ہو گیا یہ کیا ہو گیا آواز آتی ہے آمنا ماں اپنے بچے کو سنوارتی ہے خدا خود اپنے نبی کو سنوارتا ہے روشنی نور کچھ بولو چلو بول بول کے تھکے پے میرا نمبر اس ویلے آنا ہے جس ویلے بندے دی اکھا بھی بند ہو جاندیاں نے لتاں بھی جواب دے جاندے نے ہاتھ بھی جواب دے جاندے نے قاسمی صاحب صرف اس ویلے منہ ہی کھلے رہے ہن گزارا کراں گا مجھے قاسمی صاحب نے کہا 10 بجے آپ کا بیان ہے 10 بجے 12 بجے کوئی گل نہیں میں کمپرومائز کر رہا ہوں اتنا بڑا جلسہ میں ضائع نہیں کرنا چاہتا آپ کو توجہ میری طرف کریں روشنی آ گئی خوشبو آ گئی کیوں ستارے آسمانوں سے ٹوٹ پھوٹ کر آمنا کو سلام کرنے کے لیے آ رہے ہیں اس ویلے میں پنجابی بولا گیا آمنا کہنے لگی یا اللہ ایک ہی ہو گیا میرے ہاتھ اتنا تیل بھی نہیں میں جلا کے روشنی کر لوا اے روشنیاں خوشبواں اللہ فرماندے نے آمنا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ سراجا منیرا ما شاء الله ما شاء الله اب میں ترجمہ کرتا ہوں اس شعر آیت کا شعر کے توجہ غرض چاروں سمت اندھیرا ہی اندھیرا تھا نشان نور گم تھا ظلمت کا بسیرا تھا کہ دنیا کے دنیا کے افق پر دفاتن سیلاب نور آیا جہان کفر و باطل میں صداقت کا ظہور آیا میں نے نہیں کہنا سبحان اللہ اپنی مرضی ہے تو کہہ لو سبحان اللہ تھوڑا آہستہ کہہ لو حقیقت کی خبر دینے بشیر آیا نذیر آیا شہنشاہی نے جس کے پاؤں چومے وہ فقیر آیا آگے دادا گھر آ گیا ایک بات کرنے والا دادا ادھر رو رہا تھا نکرانی آ گئی حضرت نکرانی آ گئی اس نے کہا مبارک ہو کس چیز کی
آپ مکے کے سردار ہیں، آپ کے گھر میں دو جگ کا سردار، آپ مکے کے متولی ہیں، آپ کے گھر میں دو جگ کا متولی آ گئے۔ دادا جی اٹھے اور جا کر دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے خوشبوؤں کے بھولے آ رہے ہیں، اور جا کر دادا جان نے اپنے پوترے کو اٹھایا، سینے سے لگایا، پیار کیا، بوسہ دیا اور رونا شروع کر دیا۔ آمنہ کہنے لگی آپ کو خوشی نہیں؟ علماء کرام میں ایک نکتہ بیان کرنے لگا ہوں، دادے نے سینے سے لگایا، تو نے میری ٹوٹی ہوئی کمر کو درست کیا، اللہ تیرا شکر ہے، تو نے میرے خزاں رسیدہ گلشن کے اندر بہار کا پیغام دیا ہے۔ سنو، نعمت کے ملنے پر شکر ہوتا ہے، جشن نہیں ہوتا، مصیبت کے آنے پر صبر ہوتا ہے، ماتم نہیں ہوتا۔ نہ بولو نہ بولو، میں نے اپنا حق ادا کرنا۔ دادا جان نے اٹھایا، لے کر جا رہے ہیں، کدھر لے چل لے ہو؟ عبد المطلب کہنے لگے، بیٹا میرا دل چاہتا ہے اس آنے والے بچے کو میں سب سے پہلے اللہ کے گھر کا طواف کرا کے لاتا ہوں۔ میرے والے دیکھا، اب لوگ بہت جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ سمجھتے ہیں، کوڑ صدی دا سب تو بڑا جھوٹ۔ جی مکہ والوں نے بلڈوزر چلایا ہے، سارا مکہ گرا دیا، حضور کا گھر بھی گرا دیا۔ اب جو ٹھیک ہے، مکہ والوں نے بلڈوزر چلایا ہے، مکہ نیا بن چکا ہے، پلازے نئے بن چکے ہیں، جبل عمر پر بڑے بڑے پلازے نئے بن چکے ہیں، صفا مروہ پانچ منزلہ بن چکا ہے، سڑکیں بڑی اعلیٰ بن چکی ہیں، لیکن حضور جہاں پیدا ہوئے تھے وہ جگہ اسی طرح آج بھی موجود ہے۔ لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ اس پر بھی بلڈوزر پھیر دیا، میری بات پہ یقین ہے؟ اگر یقین نہیں تو میرا کرایہ لگاؤ، میں دکھاتا ہوں آپ کو وہاں جا کر، چوانا نہ کہہ دو، اسی طرح جگہ موجود ہے۔ دادا جان نے اٹھایا، لے کر چلے ہیں، راستے میں پتھر بھی سلام کر رہے ہیں، کینکرے سلام، حوصلہ بیٹھنا ذرا، کینکرے بھی سلام کر رہی ہیں، پتھر بھی سلام کر رہے ہیں، کیوں؟ آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے، اللہ کرے مجمع بھی بول پڑے، پیچھے افغانستان والے، ادھر جو ہیں بنگلہ دیش، نہیں اقوام متحدہ ہے، جنہیں بول دے نہیں ظلم بے، سبحان اللہ، بہت زیادہ۔ آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے، مٹھی میں بو جہل کے کینکر بول پڑے۔ علماء کرام کہہ دوں ایک بات، حضور فرماتے ہیں میں آج بھی ان پتھروں کو پہچانتا ہوں، حاضر ہے نا، آج بھی میں ان پتھروں کو پہچانتا ہوں جو اعلان نبوت سے پہلے مجھے اٹھ اٹھ کر سلام کرتے تھے۔ نور کوٹ میں آنے والوں، چوک میں بیٹھنے والوں، اگر میرا نبی ان پتھروں کو پہچانتا ہے، پھر یقین کرو درود پڑھنے والوں کو بھی پہچان لے گا، پہچان لے گا، چلدا چار مہینے والوں کو بھی پہچان لے گا، مدارس مساجد بنانے والوں کو بھی پہچان لے گا۔ یا رسول اللہ، اتنا بڑا مجمع ہوگا، کچھ لوگوں کی ابھی توجہ نہیں، یا رسول اللہ اتنا بڑا مجمع ہوگا، اربوں خربوں لوگ ہوں گے، آپ کیسے پہچانیں گے؟ حضور نے فرمایا مجھے کوئی دقت محسوس نہیں ہوگی، میں پہچان لوں گا اپنے امتیوں کو۔ یا رسول اللہ کیسے؟ فرمایا میرے امتیوں کے بوزو والے اعضا چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے، سجدے والی جگہ سورج کی طرح دمک رہی ہوگی۔ میں نے ایک منٹ بھی آپ کا ضائع نہیں کرا، میں تھوک کی دکان ہوں، سبحان اللہ، لیکن میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا، طواف کرایا، گھر لے کر آیا، میں یہ ایک نمبر ختم کرنے لگا۔ گھر دے اندر لے اندر کہنے لگے، عبد المطلب بیٹا جلدی نہ کرنا، پنجابی سمجھ، جلدی اج میں بھی کوئی نہیں کرنا، کیونکہ کرسی سے جڑا بہ جائے اٹھ سال سے وہ بھی نہیں اٹھ رہا۔ بیٹا جلدی نہ کرنا،
بیٹا جلدی نہ کرنا اما جان کس بات میں جلدی نہ کروں نام رکھنے میں جلدی نہ کرنا کیوں میں مکہ والوں کو بلاؤں گا دعوت کھلاؤں گا بچہ دکھاؤں گا پھر اس کا نام رکھواؤں گا بارہ منٹ کے بعد اور کی جگہ پوچھیں گے ہو سب آمنا کہنے لگی ابا جان کن کو بلایا کن کو دعوت کیا حالے تے یہ پہلے ہی نہیں ہوئے فرشتے مینو پہلے نام دس گئے اپنے نبی دی شان تے سبحان اللہ کہہ دو چلو فیصلہ کرو نور کوٹ والے او نام میں ویسے ہی دس دینا یا شیر پڑھ کے پوچھنا اس لیے ہوں کہ جمہوری دور کے دے تر نہیں نہ دے کے بیٹھ جاؤ سبحان اللہ کہو ذرا دادا جان کہنے لگے پتر دسو کیڑا نام فرشتے تینوں دس گئے آمنا کہنے لگی ابا جان بشارت کے مطابق آمنا نے نام بتلایا بشارت کے مطابق آمنا نے نام بتلایا فرشتوں نے کہا تھا کہ احمد ہے تیرا جایا دادا جان کہنے لگے ایک نام میں نے بھی رکھا ابا جی آپ نے کیا نام کہا دادا نیا بیٹی میرا پوتا محمد ہے دنیا بھر کے انسانوں سے اعلیٰ اور امجد ہے اچھا چلو ایک فیصلہ حضور جنات سے اعلیٰ حضور جنات سے جس کا عقیدہ ہے وہ بولے حضور جنات سے فرشتوں سے لوح و قلم سے عرش و کرسی سے خدا کی ساری خدائی سے آپ کہیں گے قاسمی صاحب اور علماء ہے شکل بھر نور کوڑ یا آس پاس سے آئے آپ کہیں گے آپ نے جامی صاحب کو بلایا یہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ حضور جنات سے اعلیٰ ہیں فرشتوں سے اعلیٰ ہیں ان سے پوچھو ان کا عقیدہ کیا ہے سنو میرا اور میرے بزرگوں کا عقیدہ میرا اور میرے بزرگوں کا عقیدہ حضور کتنے اعلیٰ ہیں جس طرح چاند ستاروں سے اعلیٰ سورج روشنیوں سے اعلیٰ جس طرح گلاب کا پھول سارے پھولوں سے اعلیٰ جس طرح فرید موتی سارے موتیوں سے اعلیٰ جس طرح جمعہ سارے دنوں سے اعلیٰ لیلت القدر ساری راتوں سے اعلیٰ جس طرح بادشاہ وزیر سے اعلیٰ جس طرح مذہب اسلام سارے مذاہب سے اعلیٰ جس طرح لیلت القدر ساری راتوں سے اعلیٰ جس طرح بادشاہ وزیر سے اعلیٰ صحابی تابعی سے اعلیٰ تابعی تبع تابعی سے اعلیٰ امام اولیاء سے اعلیٰ اسلاف اخلاف سے اعلیٰ مفسر محدث سے اعلیٰ معلم مبلغ سے اعلیٰ عالم عابد سے اعلیٰ اسی طرح میرا محمد ساری کائنات تو اعلیٰ نور لوٹ والوں نہیں مجھے کہنے دو میرا پیغمبر کتنا اعلیٰ ساری دنیا خدا کو تلاش کر رہی ہے خدا اپنے حبیب کو عرش پہ بلا کے خود ملاقات کر رہا ہے کتنا اعلیٰ علماء دیوبند کا عقیدہ سن لو اللہ فرماتے ہیں میرا حبیب تو قدم اٹھا میں سنت بنا دوں گا تو گفتگو کرے گا میں حدیث بنا دوں گا تو عمل کرے گا میں شریعت بنا دوں گا تیرے نکاح میں جو عورت آئے گی مسلمانوں کی اماں بنا دوں گا تیرے گھر میں جو بچہ پیدا ہوگا آل رسول بنا دوں گا تو ہاں کرے گا حلال کر دوں گا تو نہ کرے گا حرام کر دوں گا تو بیٹھ جائے گا زمین کو پستی دے دوں گا تو کھڑا ہو جائے گا آسمان کو بلندی دے دوں گا تو مسکرائے گا میں چاند اور ستاروں کو روشنی عطا کر دوں گا میرے حبیب تو کالی کالی زلفیں چہرے پہ ڈال میں رات بنا دوں گا زلفیں ہٹا میں دن بنا دوں گا تو غصے میں آئے گا جہنم بنا دوں گا تو راضی ہو میں جنت بنا دوں گا ایک جگہ میں نے ڈیڑھ گھنٹہ حضور کی شان پہ ایک بابا اٹھ کر کھڑا ہو گیا پہلے کہ جامی صاحب قرآن بھی پڑھ دیو شعر بھی بڑے سونے پڑھتے ہو آپ بھی بڑا سونا ہے
ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں کہا بابا جی پھر تسی حضور نو نہیں مانتے میں کہا تیرے ابا جی نو مانتے تیرا سینہ کیوں نہیں صفا میں اور اب کی موجودگی میں کہتا ہوں نبی نہ ہوتا گزارا نہ ہوتا نبی نہ ہوتا گزارا نہ ہوتا ہمارے لیے کوئی چارہ نہ ہوتا پاکستان کے جھنڈے پہ چاند تارا نہ ہوتا نہیں مزہ آیا مجھے ایک دفعہ پھر کہو نبی نہ ہوتا خنچوں کی چٹک بھی نہ ہوتی پھولوں کی مہک بھی نہ ہوتی بلبل کا ترنم بھی نہ ہوتا باد صبا کی نظافت بھی نہ ہوتی ہواؤں کی دل افروزی بھی نہ ہوتی گل خندان کی بہار دل کشاں بھی نہ ہوتی نہ میں ہوتا نہ تو ہوتا نہ یہ خطہ ہوتا نہ شمع جلتی نہ پھول کھلتے نہ دل نکلتا نہ رات ہوتی تو یہ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا وجود کون و مکان نہ ہوتا ہمارے ہاں خالص مال ملے گا کو انشاءاللہ اور لوگ ہیں گرمیاں دا فتوا اور ہے سردیاں دا فتوا رات کا اور ہے دن کا اور ہے ذوالفقار علی بھٹو کا دور تھا کوثر نیازی وزیر اطلاع تھا امام کعبہ کو یہاں لایا گیا تو کعبے والا امام آیا ایک مولوی نے فتوا دے دیا جو اس کے پیچھے نماز پڑھے گا اس کا نکاح ہی ٹوٹ جائے گا وہ مولوی پکڑا گیا لیا دس نمبر والا تبلیغی جماعت چھ سی انہیں کہا دس نمبر والا لیا لما پاؤ اور آج ایک کلپ چل رہا ہے سوشل میڈیا پر میرے پاس موجود ہے ناراض نہ ہونا میرے پاس موجود ہے عمران آصف مولوی ہے اس نے یہ کہا کہ قرآن پڑھنے کا اتنا ثواب نہیں جتنا بابے کی ڈھولکی سے ثواب ہے اس نے کہا تم قرآن پڑھ کے مومنوں کو مشرق بنا رہے ہو ساڈے بابے ڈھولکی بجا کے لوگوں کو مومن بنا رہے ہیں کہو استغفر کہاں گئے علماء فتوا دینے والے انہیں دیتا فتوا کے امام کعبہ کے پیچھے نماز انہیں کہا لمبا پاؤ آنے دے اندر جس وقت لما پایا تھی کوئی لتر لگا دس نمبر والا تھلے پہ کہنے لگا مر گئے یہ کیا پلا ہے اندر کے نیا پکار کہنے لگا گھٹ رہا مربا لیا تم ایک فتوا دو لٹر نہ چل سکو جاؤ کراچی خالق دی نہال عدالت ہے پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے آل رسول آ رہا ہے سید آ رہا ہے جب جج کے سامنے کھڑا ہوا اس نے کہا حسین احمد آپ نے یہ فتوا دیا ہے انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے فرما دیا کیا ہوتی ہے اب دیتا ہوں دیتا رہوں گا جب تک منہ میں زبان باقی ہے سینے میں قرآن باقی ہے میں کہتا رہوں گا تیری فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے مولانا جوہر قدموں پہ گر پڑے حضرات حضرت حضرت علماء کو آپ کی ضرورت ہے بیان بدل دے فرمایا بیان بدلتا ہوں ایمان بدل جائے گا کتنی طاقت ہے ایسی بغاوت والی تقریر کی سزا تم بتاؤ کہنے لگا تختہ دار ہے حضرت نے بریف کیس کھولا عدالت میں سفید کپڑا نکالا لہرا کر کہنے لگے اور جج تمہیں علم ہونا چاہیے یہ حضور کا بیٹا جب دیوبند سے آ رہا تھا تو کفن کا کپڑا بھی ساتھ لے آیا پٹھان چنگے نے میں پشاور گیا
مشروب کپرے کا بوتل میں بھرتے ہو ہائے کفر کپرے کا بوتل میں بھرتے ہو ایک پٹھانے کو نسوار زیادہ نہیں ہوئی سکتا حلوہ بن کھیر بن میں کا ساڑا نقصان نہیں آرام نہ پھیل جائے نارا لگانا ہے تو پھر چس دا لاؤ سوتے بے منہ چمیا منڈے دا نہ منڈا راضی تے نہ منڈے دی مار راضی سبحان اللہ کہو سر سبحان اللہ اللہ کے فضل سے میں نے 7 گھنٹے گولیوں کی بچھاڑ میں تقریر کی ہے آواز نہیں آئی تو اٹھ صدقے جمع تہاڈی جرات ماشاءاللہ جی مولانا گنگوہی رحمت اللہ نے عشق رسول دے بینائی نہیں ہے سرما ڈال رہے کسی نے کہا حضرت یہ کیا ہے فرمایا لوگ بینائی کے لیے ڈالتے ہیں کہ تیز ہو جائے میں اس لیے ڈالتا ہوں تاکہ حضور کی سنت زندہ ہو جائے شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ دیوبندیوں کے سب سے بڑے عالم عشاء کی آخری 2 نفل بیٹھ کے پڑھتے تھے لوگوں نے کہا نفل بیٹھ کے پڑھو آدھا ثواب ہے فرمایا مجھے پتہ نہیں آدھا ثواب ملتا ہے یا پورا ملتا ہے میں نے پڑھا ہے کہ حضور عشاء کے آخری 2 نفل بیٹھ کر ہی پڑھا کرتے ہیں یہ میرے اکابر کا عشق رسول مولانا قاسمی صاحب حسین احمد مدنی رحمت اللہ نے 18 سال روزہ رسول پہ رکھے انہیں 18 مہینے نہیں کٹتے 18 ہفتے نہیں کٹتے چھوٹا جوبیاں والا پہ اتنے دیتے آئے چل ٹھیک ہے نہ جاتے تیرے پاس نہیں سمجھ آئی کیوں 18 سال رہے جب موقع ملتا داڑھی سے حضور کا روزہ صفا تھوڑی سی مٹی نکل آئی پھر 6 ماہ کے بعد داڑھی سے روزہ صفا انہیں کی مٹی نکل آئی اس کی پڑیا بنایا اور پھر انڈیا چلے گئے اپنے بیٹے اسد کو بلا کر کہنے کہ بیٹا جب میں مر جاؤں غسل دینا غسل کے بعد کفن دینا پھر یہ پڑیا کھول لینا اس میں مٹی ہے میری آنکھوں پہ رکھ دینا میرے لبوں پہ رکھ دینا ابا جی ہم گلاب کے پھول لائیں گے فرمایا بیٹا یہ یورپ کی مٹی نہیں یہ محمد کے روزے کی مٹی ہے مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو سبز جوتا پیش کیا گیا سبز رنگ کا آپ نے قبول کر لیا پاؤں بھی نہیں پہنا لوگوں نے کہا پہن لو کیوں مسئلہ سمجھا فرمایا حضور کے روزے کا بھی روزے کا رنگ بھی سبز ہے میرے جوتے کا رنگ بھی اگر سبز ہو تو میں ڈرتا ہوں کہیں حضور کے روزے کے رنگ کی توہین نہ ہو بے ادبی نہ ہو جائے سنا نور کوٹ والوں میں کیا بتانا میں لمبی گل نہیں کرنی میرے بل میں کو ذرا کون حسین احمد 18 سال رہے اب واپس آ رہے مدینہ سے جب واپس آ رہے ہیں روزے رسول کی طرف دیکھ کر کہنے لگے تو سونا تیرا گنبد سونا کہ سونا شہر مدینہ اجے نہ تت تک میں ڈرجی اکھیاں تے اجے نہ ٹھلیا سینہ لگے پین بچھوڑے کی کرا مجبور آقا لکھیاں کون جو موڑے مدینہ طیبہ بھی 20 کلومیٹر دور ہے حضرت قاسم نانوتوی نے جوتا اتار لیا اونٹنی سے بھی نیچے اتر آئے پاؤں زخمی ہو رہے ہیں شیشے لگ رہے ہیں کانٹے لگ رہے ہیں شاگرد کہنے لگے حضرت جوتی پا لو یا سواری پہ سوار ہو جاؤ ہر 20 کلومیٹر مدینہ دور ہے حضرت فرمانے لگے میرا عشق نہیں اجازت دیتا کیوں حضرت پیروں جوتی ڈالے جد روزہ نظری آیا لے او سواریوں پیدل ٹریا نال زارو زاری رویا عقل کہے رستے اوکھے کیوں حضرت جو
مقبول صاحب جامعہ رشیدیہ صاحب دور نہیں پنجاب کی بات کرتا ہوں پہلی بیعت شاہ عبد القادر رائے پوری کے ہاتھ پہ دوسری بیعت حضرت مولانا شیخ زکریہ کے ہاتھ پہ بیعت روز رسول پہ پہنچے درود شریف پڑھا پھر حضور کے قدموں کی طرف چلے گئے وہاں شیخ زکریہ بیٹھے تھے بڑے سمجھنے والی بات حضرت ایسے بیٹھتے تھے ہاتھ ایسے رکھا ہوا ہے تو حضرت سے یہ روزہ رسول پہ بیٹھ کر کہنے لگے یا رسول اللہ میں شاہ عبد القادر رائے پوری کا بیعت تھا کھلی کھلیاں گلا کر لینا سی اپنے سینے دیا گلا بھی دس لینا سی اے حضرت شیخ زکریہ ذرا طبیعت کے سخت ہیں تو میں تو بات نہیں کر سکوں گا میرا گزارا کیسے ہوگا میں جب حضرت کے پاس پہنچا حضرت نے ایسے ہاتھ رکھا ہوا ہے برتن نیچے ہیں کوئی آتا ہے بیعت کر کے آگے چل رہا دوسرا ہے آگے چلا گیا تیسرا ہے آگے چلا گیا چوتھا ہے آگے چلا گیا میرے گھر توجہ دیکھنا کہتے میں نے جب حضرت کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا گردن نہیں اوپر کی کہنے لگے تو میرے نام بھی بے تکلف گلا کر لیا کر شکایت لان کی کہڑی لوڑ نہیں تو مزہ نہیں آیا کیا تعلق تھا کیا نسبت تھی میرے دوستو بزرگو تم کہتے ہو عاشق میرے اکابر نے حضور کے عاشق پیدا کیے ہیں یہ کون ہے جو انڈیا سے چلا ہے سر پہ ٹوپی نہیں ہے لوگوں نے کہا بخاری ٹوپی کہاں گئی اور میں میرے نانے کی پگڑی اچھال دی گئی ہے میرے نانے کی پگڑی اتار لی اور تم کہتے ہو ٹوپی کہاں گئی لاہور میں آئے سنو نوجوانوں لاہور میں آئے دفاع 44 لگ چکی ہے چار دیواری کے اندر جلسہ ہوتا ہے رنگیلا رسول کتاب لکھی گئی راج پال نے لکھی حضرت عائشہ فاطمہ کی اس نے توہین کی تھی بخاری کی تقریر جاری تھی اچانک بخاری کی زبان سے یہ جملہ نکلا مجمع والو وہ دیکھو حضرت فاطمہ وہ دیکھو حضرت عائشہ آ گئی ہے کہ ہمارا وارث کوئی نہیں ہے بس اتنا جملہ کہنے تھا لوگوں نے رونا شروع کر دیا بخاری کی زبان سے نکلا یا سننے والے کان نہ رہیں یا بھونکنے والی زبان نہ رہے لوہار کا بیٹا ہوتا چورا خریدیا اس کی دکان پہ چڑھا ہندو دی اور دکان پہ چڑھتا ہوا کیا کہتا ہے اب میں آپ کا جذبہ دیکھتا ہوں دکان کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا کہنے لگا تاجدار ہے تاجدار ختم نبوت جو کھڑے ہیں وہ بھی بولے تاجدار ختم نبوت تیسری پہ چڑھا خنجر مارا اس کو ذبح کر دیا گھر کے اندر آ گیا خیال آیا پتہ نہیں حضور کا دشمن مرا بھی ہے یا نہیں مرا پھر چلا گیا پھر گرفتار ہو گیا پھر میاں والی جیل میں آیا پھر بانی پاکستان محمد علی جناح رحمہ اللہ کو انگلینڈ سے وکیل بنا کے لایا گیا اس نے جب فعل کا مطالعہ کیا تو کہنے لگا موت ہی ہو مولوی صاحب فیض کو پڑھا علماء کرام جاؤ علم الدین سے کہہ دیں بس یہ بیان ریکارڈ کرا دے عدالت میں مذہبی جنون میں پاگل ہو کر یہ کام کر بیٹھا ہوں میں رہا کرا دیتا ہوں جان بخشی ہو جائے گی پھانسی نہیں لگے گا بابا جی سمجھ آ رہی پھانسی نہیں لگے گا علماء کرام کی جماعت پہنچی سپریڈنٹ جیل لکھتا ہے سپریڈنٹ جیل تین دن ہو چکے ہیں جیل کے اندر خوشبوئیں بھی آ رہی ہیں روشنی بھی آ رہی ہے جب انہوں نے جا کر کہا کہ یہ بیان ریکارڈ کرا دو پاگل ہو کر یہ کام کر بیٹھو انہوں نے کہا تو مجھے انکار پہ آمادہ کرتے ہیں آج تین دن ہو چکے ہیں حضور کی روزانہ زیارت ہوتی ہے میرے آقا نے فرمایا علم الدین انکار نہ کرنا میں حوض کوثر پہ تیرا انتظار کر رہا ہوں علماء کرام کہنے لگے بیان ریکارڈ کرا دو یہ مذہبی جنون میں پاگل ہو کر یہ کام کر بیٹھا ہوں اس نے کہا سنو آپ بھی سنو سنیں گے خود نے کہا ساری زندگی پاگل رہا ہوں ہوش میں تو ایک ہی کام کیا ہے اور علامہ اقبال بھی
کہتا ہے جب قبر میں اتارا علم الدین کو علامہ اقبال کہنے لگا لوگو لوہار دا پتر ساڈے تو بازی لے گیا لوہار دا پتر بازی لے گیا قاسمی صاحب وہ آپ کی تقریر نہیں تھی علماء نور کوٹ والوں کے جامی کی تقریر نہیں تھی وہ بخاری کی تقریر تھی اور بخاری کی تقریر میں تلواروں کی جھنکار جذبہ عیسیٰ اخلاق بیدار زمین کی آجی فلک کا مزاج سرکل آفتاب کا تبسم سبا کا خرام ناز گڈاؤں کی رکت بجلی کی طرف کہکشوں کی بیداری چشموں کی بیتابی پہاڑوں کا استقلال سمندروں کا سکوت آتش کی گرمی شیروں کی گرج بخاری کی تقریر میں سبھی کچھ موجود تھا بخاری ایک ایسی رات تھی جسے چاند اور ستاروں کی حاجت نہ تھی بخاری ایک ایسا دن تھا جسے سورج کی حاجت نہ تھی بڑی بڑی جماعتیں مل کر وہ کام نہ کر سکی جو بخاری کی ایک تقریر نے کر کے دکھا دیا یہ کون تھا یہ دیوبند کا شیر تھا سبحان اللہ میرے کہنے دو قاسم صاحب پھر جاؤ لاہور کے اندر وہاں احمد علی لاہوری سویا ہوا ہے آیا تھا انڈیا سے اکیلا جنازہ اٹھا تو 400,000 آدمی جنازے کو کندھا دے رہا ہے جب قبر کے اندر اتارا تو مٹی سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے پھر کہہ دینا کچھ زندہ ہیں ان کے جسم سے بدبو آتی ہے کچھ ختم نبوت کے کٹ جاتے ہیں ان کی قبر کی مٹی سے بھی خوشبو آتی ہے کچھ زندہ ہیں بابا جی سننا کچھ زندہ ہیں چہرہ سیاہ ہو چکا ہے 39 سال عطا اللہ شاہ بخاری کے بیٹے کو ہو گئے فوت ہوئے ملتان میں قبر ہے سوشل میڈیا اٹھا کر دیکھو یہ ابھی جو بارشیں ہوئی ہیں بہت زیادہ ہوئی ملتان میں تو حضرت کے بڑے بیٹے کی قبر جو تھی نا وہ بیٹھ گئی اور جب بیٹھی ہے قبر پانی کی وجہ سے نور کوٹ والوں کفن بھی سفید تھا چہرہ بھی چمک رہا تھا بڑے تو زندہ بھی کالے ہو گئے چہرہ بھی چمک رہا تھا کفن بھی سفید تھا لوگوں نے زیارت کی ہے تو مجھے کہنے دو برف کے بلاکوں میں لٹا دیا ختم نبوت کی بات کرتے ہو ادھر بلا کے سردی کا اندر دب گیا جب ٹھنڈے ہو گئے اٹھا کے ایک طرف تو جب ہوش آیا تو پوچھتا ہے اب ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگاؤ گے فرمانے لگے سن دین کے دشمن جسم ٹھنڈا ہو چکا ہے ایمان پہلے سے بھی زیادہ گرم ہو چکا ہے حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا ہاتھ کھڑا کرو ذرا حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا ٹوٹے جو ستارہ تو زمین پر نہیں گرتا گرتے ہیں سمندر میں گھبرانا نہیں 1.5 گھنٹے کے بعد میرا گلا کھلتا ہے تھی جانا ہے تو چلے جاؤ سبحان اللہ کہو توجہ میرے بل کرو آج پھنس گئے سبحان اللہ کہو توجہ میرے ماشاء اللہ جزاک اللہ حالات کے قدم پڑو میرنا حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا ٹوٹے جو ستارہ تو زمین پر نہیں گرتا گرتے ہیں سمندر میں گرتے ہیں سمندر میں بڑے شوق سے دریا لیکن کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا وفادار نہیں ہو سکتا ان کو ملت کا وفادار اس لیے قادیانی اسلام کے بھی دشمن ہے قرآن کے بھی دشمن ہے پاکستان کے بھی دشمن ہے قرآن کے بھی دشمن ہے ان کا تعاقب انشاءاللہ بخاری کے فرزند کرتے رہیں گے کہو انشاءاللہ یہ عقیدہ بنا لو کہ حضور کے سر پہ تاج شفاعت بھی سجدا ہے تاج ختم نبوت بھی حضور کے سر پہ سجدا ہے حضور خاتم النبیین ہے آپ کے بعد کوئی نبی نہیں کوئی ذلی نہیں کوئی بروزی نہیں کوئی احمدی نہیں کوئی لاہوری نہیں جو دعوی نبوت کرے وہ کذاب ہے وہ دجال ہے دائرہ اسلام سے خارج ہے
رہنمائی کے لیے کافی ہے. دنیا حسن یا اللہ بیماروں کو شفا دے، سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی حاضری قبول فرما، صحیح العقیدہ فرما، جو حضور کے سچے عاشق ہیں یا اللہ ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق، علماء کا یہ جلسہ رکھنا اور کثیر تعداد میں آنا قبول و منظور فرما، اور مجھے دیر سے وقت دینا یہ بھی قبول فرما یا اللہ. آمین. ہمارے حال پہ رحم فرما یا اللہ. جتنے حضرات آئے سب کو حج بیت اللہ نصیب. ابھی میں تازہ مدینے سے آ رہا ہوں، سبحان اللہ بہت زیادہ. اللہ سب کو مدینہ کی زیارت عطا فرما، مکہ معظمہ کی زیارت عطا فرما یا اللہ، حج بیت اللہ نصیب فرما، رزق روزی میں برکتیں عطا فرما یا اللہ. جو بیمار ہیں، دل کے مریض ہیں، آنکھوں کے مریض ہیں، بدن کے مریض ہیں، اس جلسے کی برکت سے انہیں شفا عطا فرما. جو فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما. جو نرینہ اولاد کو ترس رہے ہیں، اللہ ان کو نرینہ اولاد عطا فرما. اللہ ہمارا مل بیٹھنا قبول فرما، زندگی ایسی عطا فرما، ایک ہاتھ میں تیرا قرآن ہو، دوسرے ہاتھ میں تیرے نبی کا فرمان ہو، دل میں صحابہ اہل بیت کی قدر و شان ہو، نکلتی جان ہو، ہماری زبان ہو، تیرا قرآن ہو، تیرے محبوب کے روضے کی طرف دھیان ہو. جب وقت موت قریب ہو، نقشات عجیب ہو، سامنے روضہ حبیب ہو، زبان پر کلمہ طیب نصیب ہو. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی اجمعین برحمتہ. بھائی کوئی آدمی نہ اٹھے، سب اپنی جگہ بیٹھ جائیں.